خواب میں حضور سیدنا صدیق اکبر کی زیارت پاک ہوئی اور سرکار سیدنا داتا علی حجویری سرکار کی زیارت ہوئی اور سیدنا چادر والی سرکار نے آپ نے اعلان فرمایا کہ یہ در حق ہے، سب کو یہ بتاؤ، ڈنکا بجا دو لسانی سرکار کا، یہ در حق ہے۔ تب سے ہم لسانی سرکار کے دست حق پر بیعت ہو گئے اور لوگوں کو بھی اس کی دعوت عام کر رہے ہیں۔